Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaikum salam. Mera naam Ali hai, I'm a student hu. Imran bhai, mera question hai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki mohabbat ke naam par Eid Milad-un-nabi jo aajkal bana rahe hain Hyderabad mein bade shor se, ye shariat Islam ke kahan tak jaiz hai? Bhai ne sawal kiya hai ki Eid Milad-un-nabi jo Hyderabad shahar mein bade shor se manaya ja raha hai, ye shariatan kahan tak jaiz hai? Basically hum log is qisam ke sawalat ko avoid karne ki koshish karte hain. لیکن ابو داؤد سنن ابو داؤد کی ایک حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس کے رسول اس کے ملائکہ اور تمام مخلوق کی اس شخص پر لعنت ہو جسے دین کا صحیح علم ہو اور وہ دوسروں کو نہ بتائے. تو اس حدیث کی وجہ سے میں اس کا جواب دینا چاہوں گا. سب سے پہلی چیز, میلاد النبی جو لوگ مناتے ہیں ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں منا رہے ہیں, اور ان کا یہ پیش کرنا ہے جو میلاد نہیں مناتے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے, اور جو نہیں مناتے ان کا یہ کہنا ہے اور میرا بھی یہ کہنا ہے کہ جو اللہ سے محبت نہیں کرتا وہ میلاد مناتا ہے, جو اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے وہ میلاد نہیں مناتا. کیوں؟ قرآن میں اللہ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں کہا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. آج کے دن ہم نے دین کو مکمل کر دیا ہے, ہماری جو جو نعمتیں وہ تم پر پوری کر دی ہیں اور اسلام سے ہم راضی ہوئے ہیں. قادیانی کو ہم نے کافر کیوں کہا جانتے ہیں؟ کیونکہ اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے. اللہ نے سورہ احزاب میں کہا مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں, وہ اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں. ہم نے کہا جو اس کو نہیں مانے گا وہ کیا ہے؟ وہ کافر ہے. جو میرے نبی کو مان لے نبی لیکن تعلیمات کے اوپر وہ عمل نہ کرے بلکہ نئے تعلیمات اسلام میں لا کر کہے, یہ بھی کر سکتے ہیں, میری نظر میں اس نے عملی طور پر نبی کا انکار کیا. دلیل, میں 4 ٹی وی واچ کر رہا تھا جس نے میلاد النبی کا جو اس پہ بتا رہے تھے لائیو, اس میں ایک بڑے پرانے قدیم مدرسے کے ایک بہت معتبر عالم دین تقریر میں دلیل دے رہے ہیں میلاد کی. میں تعجب کیا. دلیل کیا دے رہے ہیں؟ جو لوگ نہیں کہتے میلاد منانا چاہیے انہیں جان لینا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت ملنے کے پہلے عرب عقیقہ مناتے تھے. عقیقے کی دعوت ہوتی نا بچہ پیدا ہونے کے 7 دن کے بعد, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی عقیقہ ان کے دادا نے کیا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت ان کو مل گئی 40 سال میں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے بعد بھی عقیقہ کیا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نبی نے اپنی پیدائش کی خوشی منائی, ہمیں میلاد منانا چاہیے. ارے کیا دلیل لائے بھائی؟ ارے میرے عقل مند دوست, اگر نبی مان لو نبوت کے بعد عقیقہ بھی کیے تو ایک ہی سال کیے ہوں گے نا, ہر سال عقیقہ کرے. ابو طالب انگلی سے اشارہ کرے لونڈی کو آزاد ہو جا کہنے کا تو خوشی منائے نہیں منائے؟ یہ لوگ ابو طالب ابو لہب سے بدتر ہے. ابو لہب انگلی سے اشارہ کرے ان سے بھی بدتر ہے. ارے پاگل, انہوں انگلی سے اشارہ کرے لونڈی کو آزاد کرنے کا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے بعد کبھی منائے؟ ابو بکر عمر عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کبھی منائے؟ خوش ہونا الگ چیز ہے, منانا الگ چیز ہے. نہیں سمجھ رہے؟ خوش ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بھی اچھی چیز پر میں خوش ہوتا ہوں. منانے کا مطلب کیا ہے؟ باضابطہ ایک طریقہ کار ہے. عید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ کے نبی کی حدیث ہے, اسلام میں صرف عیدین ہیں. عیدین مانے دو عید, عید الفطر عید الضحیٰ. نبی کہہ رہے ہیں دو عید ہے, ہم تیسری عید لے کے آ گئے. عید بول رہے ہیں. پھر نظامیہ نے فتویٰ دیا نوجوانوں کو چاہیے کہ تم لوگ شور شرابہ نہ کریں, گاڑیوں پر گانے بجانے نہ کریں. بڑا فتویٰ, اس کا اثر کیا ہوا؟ ارے میں کہتا ہوں یہ فتویٰ کی ضرورت کیوں پڑی؟ آپ لوگ اتنے معتبر مدرسہ ہے, میں اگر آپ کا یہ مدرسہ فتویٰ نہیں دیتا کوئی اور دیتا تو اس پر ایک مثال دیتا کہ یہ مثال ایسی ہے چوری کرو مگر دوسروں کو بغیر اٹھائے کے کرو, تکلیف نہیں ہونا اٹھے. ارے میلاد کی کوئی دلیل ہی نہیں ہے. ایک دلیل لا رہے ہیں, جب یحییٰ علیہ السلام کو پیدا ہوئے, زکریہ علیہ السلام کو یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, قرآن نے خوشی کا اعلان کیا تو اس کا مطلب میلاد النبی منانا نکلا.
بولے تو قرآن کی یہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اتنا نہیں سمجھے جتنا یہ کمبخت نے سمجھے. اچھا قیامت کا دن واقع ہو گیا, سمجھو قیامت قائم ہو گئی. اب اللہ تعالیٰ بولے اچھا چلو کون کون ہے میلاد منائے سو, ہم پورے منائے, ہم پورے اللہ منائے منائے منائے. تب یہ جو ہاتھ اٹھائیں گے نا منائے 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 منائے, بلکہ اس میں ابو بکر صدیق کا ہاتھ نہیں اٹھیں گا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں اٹھیں گا, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں اٹھیں گا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں اٹھیں گا, خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں اٹھیں گا, کوئی صحابی کا نہیں اٹھیں گا, پورے 1400 سال بعد والوں کا اٹھیں گا. اللہ تعالیٰ بولیں گے ارے تم لوگ کیوں منائے, اللہ ہمارے نبی سے محبت تھی, عاشق رسول تھے منائے. اچھا ایسا, اچھا ابو بکر تم کیوں نہیں منائے, کیا ہے کہ اللہ معاف کر دو, بولیں گے کیا کر رہے تم لوگ. اللہ پلٹ کے بولے گا کمبختو میرے نبی کے صحابہ جو نہیں کیا وہ تم کیوں کیے, کعبے کا ماڈل بنا رہے, مدینے کا مسجد نبوی کا ماڈل بنا رہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, لعنت ہے اللہ کی ان کے اوپر. یہ میلاد کہاں سے لائے نکال کر خوشی؟ ارے اللہ کی قسم ہے کوئی مسلمان ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا جو میرے نبی کی آمد پر خوش نہ ہو. ہم تو بہت خوش ہیں, بے حد خوش ہیں کہ ہمیں نبی ملے, وہ بھی اتنے پیارے نبی ملے, لیکن ہم اس سے زیادہ خوش ہیں ماشاءاللہ کہ ہمیں اللہ نے توفیق دی. وہ خوشی ہم نہیں منائیں گے جس خوشی کو میرے نبی اور صحابہ نے نہیں منایا. منہ پہ داڑھی نہیں ہے, سود کا کاروبار کرے گا, میلاد منا کے بولے گا میں عاشق رسول ہوں. ارے کمبخت اما کا عاشق نہیں ہوا, نبی کا عاشق کیسا ہوتا ہے؟ استغفر اللہ العظیم. ہم مدینے کے کتے, حقیقت میں کتے, مدینے میں کتوں کی کوئی جگہ نہیں ہے. کیا ہے؟ ارے اللہ کے نبی ایک اعلی اخلاق والے ذات مبارک ہے, تم لوگ کیسا پیش کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روڈوں پر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, غیر مسلمان پریشان ہے کیا ہو رہا ہے؟ یہ ہمارے نبی کا پیغام ہے؟ ایسا ہمارے نبی نے کیا؟ کیا کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے عمل سے اس کا پڑوسی تکلیف میں ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تم شہر کو تکلیف دے رہے ہیں پورے, کتنا پیسہ برباد کر رہے ہیں, کتنا پیسہ برباد کر رہے ہیں. اتنے پیسوں میں میرے کئی نوجوان مسلمان بھائی اور بہنیں IAS اور IPS کا ایگزام لکھ سکتے ہیں. اگر تم اس قوم کو پڑھا لکھا کر IAS IPS بناتے, بڑے بڑے اسلام مسلم کالجز میں جو لاکھوں کا ڈونیشن ہے اس پیسے سے نبی کی محبت میں وہ ڈونیشن دیتے, آج کئی مسلمان ڈاکٹرز اور ایجوکیٹڈ بن جاتے. یہ محبت کا تقاضا تھا؟ روڈ پر آواری گردی کرنا یہ محبت کا تقاضا ہے؟ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے, ان کے بھتیجے حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ اے چچا جان, کیا آپ میرے نبی کے ساتھ کافی دیر گزارے ہیں, کافی وقت گزارے ہیں؟ کہا کہ ہاں ہم کافی وقت گزارے ہیں. آپ نے کہا کیا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھاتے پیتے دیکھا ہے؟ بولے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے اور پیتے تھے. کیا گھڑ سواری کرتے تھے؟ کہا بڑے زبردست گھڑ سوار تھے. کہا کیا جنگ میں میدان جنگ میں لڑتے تھے؟ بولے بڑے بہادر تھے, زبردست لڑتے تھے. کہا کیا نبی زمین پر چلتے تھے؟ کہا کہ ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر چلتے تھے. بھتیجے کیسے سوال کر رہا ہے؟ بھتیجے نے کہا اے چچا جان, اگر میں اس زمانے میں ہوتا تو میرے نبی کو اپنے کاندھوں پر لے کر پھرتا اور زمین پر چلنے پھرنے نہیں دیتا. صحابی نے جواب دیا اور کہا بھتیجے بڑا اچھا جذبہ ہے لیکن اس کی کوئی قدر نہیں ہے, اللہ کی قسم نبی کو کاندھے پر لے کر پھرنا یہ اگر ایمان کا تقاضا اور نبی کی محبت کا تقاضا تھا تو سب سے پہلے ہم صحابہ یہ کر کے دکھاتے, بعد میں آ کر بڑی باتیں مت کر. بولے پانچ وقت کی کبھی نماز نہیں پڑھتا, جمعے کی نماز نہیں پڑھتا, طہارت برابر نہیں لیتا, سود کا کاروبار کرتا, نبی کے لیے جشن عید میلاد النبی مناتا نا اس باللہ من ذالک. میں کوئی کسی کے خلاف یا کسی کے فیور میں نہیں بول رہا ہوں. آپ نے پوچھا شریعت, شریعت میں میلاد النبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے سوائے ایسے ڈھکوسلے دلیلوں کے. میرے بارے میں ہو سکتا ہے کئیوں کو چرکے لگے اور ایسے لگ رہے ہیں جو مجھے نہیں مانتے یا تعلیم کو نہیں مانتے لگ رہے ہیں, مجھے پرواہ نہیں ہے, اللہ کی قسم ہے اللہ میرے لیے کافی ہے ماشاءاللہ, لیکن حق یہی ہے. یہ میرے کئی معصوم سمجھ نہیں پا رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. حق یہی ہے کہ میلاد النبی کی اسلام کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے. امید آپ کا جواب بھائی مکمل.